Hello everyone, I'm Ali Days with my YouTube channel. Hope all of you are doing well. आज बहुत इंटरेस्टिंग एक टॉपिक आप सबके लिए लेके आया हूँ. मुझसे बहुत लोगों ने कहा कि आप इस पे भी रिसर्च करें, इसके बारे में भी हमें ज़रा बताएं. इट इज़ रिलेटेड टू ट्रांसजेंडर्स या जिनको हम अपनी यहाँ पर ज़ुबान में ख्वाजा सरा कहते हैं. थोड़ी सी पहले आपको बैकग्राउंड बता देता हूँ. अनफॉर्चुनेटली हम एक ऐसे माशरे से ताल्लुक़ रखते हैं जहाँ हम बहुत से नॉर्मल लोगों को भी इज़्ज़त देने के कायल नहीं हैं. बहुत अनफॉर्चुनेट बात है. आई एम नॉट सेइंग एवरीवन, बट अनफॉर्चुनेटली मेजॉरिटी ऐसी. अब आप इसको एट्रीब्यूट कर दीजिए तरबियत की तरफ, आप इसको एट्रीब्यूट कर दीजिए पॉलिटिकल लीडरशिप की तरफ, जिधर आपका दिल चाहता है आप इसको एट्रीब्यूट कीजिए. लेकिन फैक्ट ऑफ द मैटर रिमेंस कि हम लोग अनफॉर्चुनेटली वक्त के साथ साथ जैसे जैसे आसाइशें आई हैं ज़िंदगी की, हम बजाय और अफ्लुएंट होने के और हम्बल होने के हम बदतमीज़ होते गए हैं और बद तहज़ीब होते चले गए हैं. और हमने लोगों को नामों से पुकारना शुरू कर दिया और हमने किसी को इज़्ज़त ना देने की एक ठान रखी अनफॉर्चुनेटली. खैर, कमिंग टू दिस टॉपिक, हमारे माशरे का एक बड़ा इम्पॉर्टेंट हिस्सा है ट्रांसजेंडर्स, जिनको हम कहते हैं, शीमेल कहते हैं, खुसरे कहते हैं, आप उनको ख्वाजा सरा कहते हैं. एक्चुअली इन सारे वर्ड्स में जो सबसे तहज़ीब वाला वर्ड है वो ख्वाजा सरा है, विच हैज़ बीन फैक्चुअली डिराइव्ड फ्राम द पर्शियन लैंग्वेज. पुराने वक्तों में जो इस तरह के ट्रांसजेंडर होते थे उनको लाकर काम पे लगाया जाता था महलों में या घरों में. तो ख्वाजा का मतलब होता है चीफ़ ऑफिसर और सरा का मतलब होता है महल, यानी चीफ़ ऑफिसर ऑफ द पैलेस. ये इसका जो है वो लुग़वी मायने है. लेकिन हम जो यहाँ पर लोगों के साथ बर्ताव करते हैं, जो हम लोगों के साथ बिहेव करते हैं विदाउट नोइंग कि हाउ दे आर द वे दे आर. आई मीन, फर्स्ट ऑफ ऑल इट्स नन ऑफ आवर बिजनेस द वे दे आर. अल्लाह की मखलूक हैं. मैंने इस पे कुछ रिसर्च की है, इसलिए आई हैव अ पीस ऑफ पेपर विद मी ऑल्सो विच आई विल बी लुकिंग एट फ्रीक्वेंटली, सो प्लीज़ डोंट माइंड, क्योंकि मैंने काफ़ी इस पे नोट्स बनाए हैं अपने और मैं नहीं चाहता आपको कोई भी इंफॉर्मेशन मिस आउट हो जाए. तो सबसे पहले तो हम कुरान की रूह से देख लेते हैं. सूरह शूरा में बड़ा कैटेगोरिकली परवरदिगार ने फरमाया है, और हम जिसे चाहते हैं लड़के देते हैं, हम जिसे चाहते हैं लड़कियां देते हैं, और जिन्हें चाहते हैं मिला के लड़के और लड़कियां देते हैं. तो दिस कैन बी एट्रीब्यूटेड टूवर्ड्स ट्रांसजेंडर्स ऑल्सो. हालांकि हम अपनी एक जो हमारी एक सतही सोच है उसके मुताबिक हम ये समझते हैं कि एक ऐसा घराना जिसमें लड़के भी हों लड़कियाँ भी हों, जो उसकी बात हो रही है. तो अगर ऐसी बात होती तो अल्लाह ताला को ये अलग से सिग्निफाई करने की ज़रूरत नहीं थी. जब कह दिया हम जिनको चाहते हैं लड़के देते हैं, जिनको चाहते हैं लड़कियाँ देते हैं, तो ये भी कह सकता था और लड़के और लड़कियाँ भी एक ही घर में दे सकते हैं. तो मोस्ट लाइकली ये एट्रीब्यूटेड है टूवर्ड्स ट्रांसजेंडर्स. और इसको अगर थोड़ी सी आप तहकीक करें तो ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में भी थे, लेकिन इनको इनका ड्यू शेयर, इनकी इज़्ज़त, इनका काम काज दिया जाता था. अब हम आते हैं इस फैक्ट की तरफ कि ये ऐसा होता क्यों है. हाउ डज़ दिस जेंडर कम इनटू एग्जिस्टेंस. ये मखलूक पैदा कैसे होती है. सबसे पहले साइंटिफिकली आप इस चीज़ को समझ लीजिए कि every man and woman has 23 pairs of chromosomes. ठीक है. मैं इंग्लिश में भी साथ साथ बात करूँगा, बिकॉज व्हेन यू डिस्कस साइंस तो उसके अंदर काफ़ी चीज़ें ऐसी होती हैं जो फिर ट्रांसलेबल नहीं हैं उर्दू लैंग्वेज में. और 23 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम्स जो हैं उसमें हर पेयर के अंदर 2 क्रोमेटाइन होते हैं. ठीक है, जिसको क्रोमेटिन भी कहते हैं लोग, क्रोमेटाइन भी कहते हैं. और टोटल देयर फॉर 46 क्रोमोसोम 46 पेयर्स बन जाते हैं. ठीक है. तो men have X and Y chromosomes and women have X and X chromosomes. तो 22 of these chromosomes they help establishing our body, our complexion,
our habits, our likes and dislikes, and the 23rd جو ہے وہ ہیلپ کرتا ہے ہمارے جینڈر بنانے میں. ٹھیک ہے. اب ہوتا یوں ہے کہ جب میٹنگ ہوتی ہے ہیومن بینگز کی تو اس میں ایک کروموسوم جو ہے وہ اگر مرد کی طرف سے ایکسٹرا آ جائے, ٹھیک ہے, یعنی 20 میں نے آپ کو بتایا کہ 23 ادھر سے اور 23 ادھر سے, تو کئی دفعہ میل فنکشننگ ہوتی ہے ڈی این اے, اور اس کی وجہ سے ایک کروموسوم جو ہے وہ ایکسٹرا آ جاتا ہے, تو اس سے پھر یہ 47 کروموسومز بن جاتے ہیں. جب یہ 47 بنتے ہیں تو دیٹ از ویئر دا جینڈر چینجز ٹو نائدر مین نور وومن, اور اس کو آپ سائنس کی زبان میں KK47 بھی کہتے ہیں, KKY47, ٹھیک ہے, جو کہ عورت اور مرد کا ملا جلا ایک وہ ہوتا ہے کریکٹر. دس از ہاؤ ٹرانسجینڈر از کریٹڈ. اچھا, اگر اس دوران عورت کے کروموسومز جو ہیں وہ غالب آ جائے زیادہ, تو پھر وہ ٹرانسجینڈر کا جو بینڈ ہے وہ فیمیلش ہوتا ہے. آن دا کانٹرری اگر مین کروموسومز اوور کم کر جائے زیادہ تو پھر اس ٹرانسجینڈر کا بینڈ جو ہے وہ میلش ہوتا ہے. یو فالو مائی پوائنٹ؟ دیٹ از ہاؤ اٹ ٹیکس پلیس. اچھا, اب اس کے اندر یہ سارا کچھ جو ہے یہ آپ کا ہوتا ہے میل فنکشننگ آف ڈی این اے سے. میں نے آپ کو بتا دیا کہ 46 ہونے چاہیے, تو وہ 47 جب ہوگا تو پھر دیٹ از ہاؤ a transgender is created. So this is the scientific reasoning for all this. اب ہم تھوڑا سا بیک گراؤنڈ میں چلتے ہیں, اور بلکہ ہم آج کے زمانے سے بات شروع کرتے ہیں کہ ہمارے ہاں جن گھروں میں ایسے بچے پیدا ہو جائے تو ہم ایک تو ان کو اپنے پاس رکھنا پسند نہیں کرتے, انفارچونیٹلی وی ٹرائی ٹو گیو دیم اوے, ٹھیک ہے, وچ از موسٹ انفارچونیٹ. اور پھر اگر ہم رکھتے بھی ہیں تو ہم کہتے ہیں یار یہ تو نہ لڑکا ہے نہ لڑکی ہے, اس کی وراثت کیا, اس کا کیا, اس کو بس 2 روٹیاں چاہیے, وہ بھائی یا بہن کھلا دیں گے. یہ بہت انجسٹس ہے, بہت زیادتی ہے, یقین مانیے. اس کو میں پروف کر دیتا ہوں آپ کو اسلامک اس لاء کے تحت, جو اسٹوڈنٹس کے تحت. حضرت علی علیہ السلام کے دور میں ان سے پوچھا گیا کہ آپ بتائیے کہ جو ٹرانسجینڈر ہے یا ہجڑا ہے اس کی کیا میراث ہے, تو آپ نے کہا بالکل ہے. اس کو دیکھو, اگر اس کی شباہت عورت سے زیادہ ہے تو اس کو عورت والا حصہ دے دو, اور اگر اس کی شباہت مرد سے زیادہ ہے تو اس کو مرد والا حصہ دے دو. اینڈ اٹ سو ہیپنڈ پیریوڈیکلی کہ انہی کے دور میں ایک آدمی کو لایا گیا یا ایک ٹرانسجینڈر کو لایا گیا, اور اس کی شباہت عورت سے بھی تھی اور مرد سے بھی تھی. تو اس وقت مولا علی نے, کیونکہ وہ علم کا منبع ہے, ہم سب جانتے ہیں اس چیز کو کہ رسول اللہ نے فرمایا انا مدینۃ العلم وعلی بابھا, کہ میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے. تو علی علیہ السلام جو ہیں مولا کائنات, انہوں نے کہا کہ اب اس کی ایسا کرو کہ اگر شباہت دونوں سے ہیں تو پسلیاں گنو. اگر تو یہ 24 پسلیاں ہیں, 12 لیفٹ پہ اور 12 رائٹ پہ, جو کہ عورتوں میں ہوتی ہیں بائی برتھ, تو پھر یہ عورت ہے. اگر 11 لیفٹ پہ ہے اور 12 رائٹ پہ ہیں تو پھر یہ مرد ہے, تو پھر اس کو وراثت مرد والی دی جائے گی. سبحان اللہ. اس قسم کا علم مولا کائنات ہی بتا سکتے ہیں, جو انہوں نے رسول کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جو ہے وہ حاصل کیا. اب سائنٹیفکلی تو چیزیں میں نے آپ کو بتا دی ہیں, تو میں آپ کو یہ بھی بتا دیتا ہوں کہ مرد کے بائیں طرف 11 پسلیاں اور دائیں طرف 12 پسلیاں ایک روایت کے مطابق اس لیے ہوتی ہیں کہ جب پروردگار نے حضرت آدم علیہ السلام کو خلق کیا تو ان کی پسلی سے بی بی حوا کو خلق کیا. تو ایک روایت کے مطابق اس لیے مرد کی ایک سائڈ پہ پسلی ایک کم ہے, عورت کی دونوں سائڈوں پہ 12 ہے, ٹوٹل 24 بنتی ہیں, اور مرد کی ایک سائڈ پہ لیفٹ پہ 11 ہے اور رائٹ پہ 12 ہے, ایز آئی ٹولڈ یو. تو دس از ہاؤ ہی ڈسٹریبیوٹیڈ
اس کی جو ہے انہیریٹنس ٹو دیٹ پرسن. ٹھیک ہے. اب جاتے جاتے میں پڑھے لکھے نوجوان بالخصوص یا وہ لوگ جو نوجوان ہو چکے ہیں یا تھے کبھی ہماری طرح, ان کو بھی میں کہنا چاہتا ہوں کہ پلیز بی کینڈیڈ, پلیز نرمی سے پیش آئیے, جنرلی بھی لوگوں سے نرمی سے پیش آئیے, ہیوملٹی سے پیش آئیے. یہ لوگوں کے ساتھ سختی سے برتاؤ کرنا, لوگوں کے ساتھ اونچی آواز میں بات کرنا, کیونکہ آپ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, پوزیشن ہوتی ہے آپ کی. فار ایگزامپل آپ کا نوکر ہے گھر میں, آپ اس کے اوپر شاؤٹ کرتے ہیں تو آپ کو پتہ ہے آپ کر سکتے ہیں, وہ بیچارہ کیا کہے گا آگے سے. ملازم, پلیز اللہ تعالیٰ کے خوف سے ڈریے, ہر وقت اس کو یاد رکھیے. اسپیشلی ٹریٹنگ ٹرانسجینڈرز, دے آر آلسو ون آف اس. وہ ہماری طرح کی ہی ایک مخلوق ہے, ان کو عزت دینی سیکھیں, بالکل اسی طرح جس طرح آپ ایک اور مرد یا ایک عورت کو عزت دیتے ہیں. ٹھیک ہے. تو دیز ور دا تھنگز آئی وانٹیڈ ٹو شیئر ود یو. آئی ہوپ اٹ ول بی آف سم knowledge and insight, and you may have enjoyed it. Please let me know in your comments how you found this. So till we meet again, take good care of yourself please, and please do not forget to subscribe my channel and press the bell icon. May God be your custodian. Look after yourself well. Allah Hafiz. Khuda Hafiz.